बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज मेरे साथ मौजूद है हल्का LA8 कोटली 1 से नसार अहमद मलिक साहब। आप यूरोप में रहते थे, बेल्जियम में, UK में, और फिर यहाँ उनका अपना एक हल्का अहबाब है, उनके भाई यहाँ बिज़नेस करते हैं। वो मेरे प्रोग्राम में शरीक हैं और उनसे गुफ्तगू करेंगे आज़ाद कश्मीर के अमूर के बारे में, PDM के हवाले से। उनसे ये पूछते हैं कि उन्होंने ये सारा कुछ छोड़कर आज़ाद कश्मीर में गए और वो हल्का LA8 कोटली 1 आज़ाद कश्मीर से इस साल होने वाले इलेक्शन में उम्मीदवार हैं। वो PDM की जो तहरीक है उसको किस तरह देख रहे हैं, आया हुकूमत जाएगी PDM से या नहीं जाएगी। दूसरा, उनसे सवाल ये करते हैं कि वो क्यों इलेक्शन लड़ना चाहते हैं और यूरोप की पुरतैश ज़िंदगी को छोड़कर वो वहाँ कोटली में जाकर किस तरह कामयाबी हासिल कर सकते हैं और हल्के के मसाइल क्या है। इसके अलावा आज़ाद कश्मीर के अंदर जो मौजूदा हुकूमत है मुस्लिम लीग नून की, उसको छोड़कर क्यों लोग PTI को जो है वो वोटें दें, इस हवाले से उनसे तफसीली गुफ्तगू करते हैं। हर किसी का ये राइट है। कहा यह जाता है कि आज़ाद कश्मीर के लोग, चूँकि ज़िला कोटली और मीरपुर के ज़्यादातर लोग जो है वो यहाँ जो है बरतानिया में आबाद हैं, और आज़ाद कश्मीर में जब भी इलेक्शन होते हैं तो ये लोग जो है आज़ाद कश्मीर के पॉलिटिकल सियासी निज़ाम, जमहूरी निज़ाम को करप्ट करते हैं। चूँकि पैसा यहाँ पर इकट्ठा होता है, बरादरियों के बेस पर पैसा यहाँ पर इकट्ठा होता है, हल्कों की बुनियाद पर, और जो डिज़र्व करता है हल्के की सीट उसको नहीं मिलती। और ये अमर जो है काबिल अफसोस और शर्मनाक है कि पिछले 30-35 साल से जब से भी आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन होते हैं तो वही रवायती किस्म के लोग जो है अपने हल्के के अंदर जो है वो वापस आ जाते हैं। ज़िला कोटली हो, मीरपुर हो, और या आज़ाद कश्मीर का सारा जितना भी जो हमारे 10-11 अज़ला है उसके अंदर जो है वो कहा यही जा रहा है कि इस साल हुकूमत जो है वो ज़रा मुस्लिम लीग नून की तब्दील होगी और वहाँ पर कोई नया सेटअप बनेगा। लेकिन येट टू बी सीन के आज़ाद कश्मीर में क्या बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी मेरिट के ऊपर लोगों को टिकट देंगे, या वो जो उनके दोस्त अहबाब हैं जिनके साथ वो आज़ाद मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के दौर से चलते आ रहे हैं, हम नवाला रहे हैं, उन्हीं को ही नवाजेंगे, ये देखना अभी बाकी है। बहुत सारे झगड़े होंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगी, टिकट किसको मिलेंगे किसको नहीं मिलेंगे। आई होप कि आज़ाद कश्मीर का जो निज़ाम, पॉलिटिकल निज़ाम है, वो पाकिस्तान के उस इन्फ्लुएंस से निकल सके जो इस्लामाबाद में, और ये परसेप्शन जो बनी हुई है कि इस्लामाबाद में मरकज़ में जिसकी भी हुकूमत होती है, आज़ाद कश्मीर में उसी की हुकूमत होती है। फिर जो पाकिस्तान की 12 सीटें हैं वो ये कहा जाता है कि जो भी हुकूमत होती है मरकज़ में, वो आज़ाद कश्मीर में जो है वो 12 सीटें जो जम्मू कश्मीर की माजरीन की हैं वो जो है तोहफे में पेश करती हैं। तो ये सूरत हाल जो तब्दील होनी चाहिए और ऑन ग्राउंड फाइट होनी चाहिए, फेयर एंड स्क्वायर इलेक्शन होना चाहिए, उसके बाद जो भी जीते उसको हुकूमत बनानी चाहिए। मेरा पूरा यकीन है कि आज़ाद कश्मीर के मामलात को जो भी लोग देखते हैं पाकिस्तान में, वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट हो या फिर हमारी कौमी हुकूमत हो, आज़ाद कश्मीर को के लोगों को वोट का हक़ जो है आज़ादाना होना चाहिए और मेरिट का कोई ऐसा सिस्टम मुतारफ़ होना चाहिए कि हल्के के लोग खुद अपना कैंडिडेट जो है वो चूज़ कर सकें। और यही जो है मेरे ख्याल में सही तरीका है, वरना फिर इलेक्शन करवाने का क्या फ़ायदा। आप नसार साहब का जो है वह इंटरव्यू देखें। आइए सुनते हैं कि उन्होंने मेरे सवालों का किस तरह जवाब दिया। बिल्कुल ऐसा कोई चांस नहीं है जी कि इमरान खान साहब इस्तीफ़ा दे दें। और PDM की जो तहरीक है उसमें आप देख सकते हैं कि ये 11 जमातें हैं और कोई खातिर खा अवाम भी इनको पजीराई नहीं दे रही है। और ये जो भी जलसे हुए इनके ख़िलाफ़ हुए हैं और उनको किसी किस्म की, मैं समझता हूँ कि इनका जो बयानिया है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानिया की वजह से भी इनको बहुत सख्त जो है अवाम में मज़ामत का सामना है। और साथ साथ जब इनके जो कश्ती है उसके जब मुल्ला फजलुर रहमान साहब के जैसा बंदा हो तो फिर ये इसके बारे से आवाज़ निकलनी थी। और अभी आप देख सकते हैं कि वो तितर बितर होते जा रहे हैं और उनको जो मोमेंटम वो जो बनाना चाहते थे वो नहीं बना सके और खातिर खा नताइज हासिल भी नहीं कर सके। और मैं ये वसूख से कहता हूँ कि किसी किस्म का कोई इमरान खान की हुकूमत को ख़तरा नहीं है।
اور عوام بھی عمران خان کے ساتھ ہیں اور ادارے اور اسٹیبلشمنٹ سب اس کی سپورٹ ہے، اور عمران خان ملک پاکستان کے لیے سوچ رہے ہیں اور نیک نیتی سے سوچ رہے ہیں، خلوص سے سوچ رہے ہیں، تو انشاءاللہ یہ حکومت اپنا ٹینیور بھی پورا کرے گی. اور میں تو یہ اس چیز پہ یقین رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ 2023 کی جو آگے حکومت ہے وہ بھی پی ٹی آئی کی ہوگی انشاءاللہ. آزاد کشمیر میں چونکہ 2021 جو ہے یہ الیکشن ایئر ہے، اور ہمیں پورا اعتماد اور وثوق سے میں کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ حکومت پی ٹی آئی کی آزاد کشمیر میں بنے گی. ایک تو ان جو یہ موجودہ حکومت ہے اس کی نالائکیاں، ان کا جو ڈیلیور نہ کرنے کا ایک ایشو ہے، اس کے علاوہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جی بی میں بھی لوگوں نے تبدیلی کو ایکسیپٹ کیا، جی بی میں بھی وہاں پی ٹی آئی کی حکومت بنی ہے. تو آزاد کشمیر میں بھی ہمارا جو پارٹی کا میسج ہے، عمران خان صاحب کا پیغام ہے، وہ ہم کونے کونے تک پہنچا چکے ہیں، اور ہمارے آزاد کشمیر کے جو نوجوان ہیں وہ بھی جاگ چکے ہیں، ان کی سپورٹ بھی ہمیں حاصل ہے، پی ٹی آئی کو حاصل ہے. اور انشاءاللہ چونکہ جو ان روایتی جماعتوں کا گٹھ جوڑا ہے وہ بھی بری طرح ایکسپوز ہو چکا ہے، اور اب لوگ جو ہے وہ تبدیلی چاہتے ہیں. جو تبدیلی کی راہ میں رکاوٹ ہے وہ بہت کم لوگ ہیں، اور جو تبدیلی چاہنے والے اور تبدیلی کے جو سفر ہے اس میں جو ہمارے ساتھی ہیں وہ بہت زیادہ تعداد میں ہیں. اور انشاءاللہ بڑی ہم ایک مضبوط حکومت بنانے جا رہے ہیں، مجھے پورا یقین ہے انشاءاللہ. میں نے جو سیاست اب کا آغاز کیا ہے جی، پہلے تو میں یورپ میں مقیم تھا، اور آپ کو پتہ ہے یہاں پہ بڑی ایک لیوش زندگی ہوتی ہے، لیکن میں نے اپنے حلقے کے جو عوام ہیں ان کی مشکلات اور ان کی جو مصیبتیں اور جو مسائل تھے اور جو ہمارا گھسا پٹا سیاسی نظام تھا، اس کو چیلنج کرنے کے لیے میں بیلجیم اور یورپ کو چھوڑ کے اپنے ملک میں واپس گیا، اور اپنے حلقے میں نے کام کیا ہے. ہم نے ایک کیمپین کیا، ہم نے اویئرنیس کا میسج دیا لوگوں کو. پرانے روایتی جو سسٹم تھا جو عوام کی ترجمانی نہیں کر رہا تھا، ہم نے اس کے خلاف لوگوں کو اویئر کیا، ایجوکیٹ کیا، اور آج ہمیں یہ رسپانس مل رہا ہے کہ لوگ ہمارے ساتھ، ہمارا قافلہ ہر روز بڑا ہو رہا ہے، اور ہمارے قافلے میں پڑھے لکھے نوجوان آگے آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ جو ہے نا یہ تبدیلی آ کے رہے گی جی، یہ تو لکھا جا چکا ہے. اور جو تبدیلی کا راستہ ہموار ہو رہا ہے، یہ ہمارے سیاستدانوں کی جو نالائکیاں اور ان کا ڈیلیور نہ کرنے کا جو ایک تھا سسٹم، اور انہوں نے اداروں کو ہائی جیک کیا ہوا ہے. میں نے یہ نوٹ کیا، میں اپنے حلقے کی جو محرومیاں تھیں وہ اس پہ میرا دل کڑتا تھا، اور میں نے واپس جانے کا فیصلہ کیا. جو چونکہ ہمارے سوسائٹی میں ہمارے نوجوانوں کا استحصال ہو رہا تھا، ان کو کوئی نوکری کی اپرچونٹی نہیں مل رہی تھی، اور اداروں میں بھی فیورٹزم چل رہا ہے ابھی بھی. ہم نے جو ڈیولپمنٹ کا کام ہوتا ہے بیسیکلی وہ اداروں نے کرنا ہوتا ہے، لیکن ہمارے نائب سیاستدانوں نے ان اداروں کو ہائی جیک کیا ہوا ہے، وہاں پہ اپنے ٹاؤٹ رکھے ہوتے ہیں. اور ہماری سوسائٹی میں بھی ایک ایسا سسٹم ڈیولپ کیا ہوا ہے کہ ایک بندہ ووٹوں کا ٹھیکہ مارتا ہے اور پھر وہ اپنا بینیفٹ لیتا ہے، لیکن پوری سوسائٹی کو محروم رکھتا ہے. تو یہ چیزیں دیکھتے ہوئے ہم نے یہ سوچا کہ میں اپنے علاقے میں جا کے اپنا حلقہ جو ہے ہمارا راج محل کا حلقہ، میں وہاں پہ تبدیلی کے لیے کام کیا ہے. ہم نے اس کے لیے راستہ ہموار کیا ہے، ہم نے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا ہے، ان کو ان کے رائٹس بتائے ہیں، ان کے حقوق کے بارے میں بتایا. تو ابھی ہمارے قافلے میں روزانہ کی بنیاد پہ اضافہ ہو رہا ہے، لوگ ہمیں رسپونڈ کر رہے ہیں، اور لوگ ہم پہ اعتماد کر رہے ہیں. اور مجھے اسی جو لوگوں کا رسپانس ہے اس پہ یقین ہے کہ ہم انشاءاللہ، اور میں اپنے حلقے میں وننگ پوزیشن میں ہوں انشاءاللہ. آنے والے الیکشن میں پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے میں انشاءاللہ اپنے سیٹ ون کرنے کی پوزیشن میں ہوں. اور ابھی اس کی جو واضح ثبوت ہے وہ ہمارا ریسنٹ جلسہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ڈسٹرکٹ کوٹلی میں نے ایک بہت تاریخی جلسہ کروایا ہے، اور اس جلسے میں لوگوں نے پورا کوآپریٹ کیا، جس کی وجہ سے میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ حلقہ راج محل کی سیٹ پی ٹی آئی کی سیٹ ہے انشاءاللہ. نثار احمد ملک صاحب نے کی گفتگو آپ نے سنی، آپ نے دیکھا کہ وہ پرعزم ہیں کہ انہیں آزاد کشمیر میں، چونکہ وہ 9 سال سے حلقہ LA8 کوٹلی 1 سے الیکشن لڑنے کی تیاری کر رہے ہیں، اور وہاں کے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ منسلک ہیں، ان کے مسائل جانتے ہیں. جو بھی الیکشن جیتے، لیکن لوگوں کو ووٹ کا دینے کا حق بالکل منصفانہ آزادانہ ہونا چاہیے، اور جو بھی انتخابات جیتے وہ جو ہے اس کی جیت کو ایکسیپٹ کیا جائے. اور یہ نہ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ الیکشن جو ہے جب ہو جاتے ہیں، جیتنے والا کہتا ہے نہیں بالکل فیئر اینڈ اسکوائر الیکشن ہوئے، ووٹیں ٹھیک پڑی. ہارنے والے یہ کہتے ہیں کہ یار یہ جو ہے نا ووٹیں جو ہیں وہ ٹھیک نہیں پڑی اور دھاندلی ہوئی ہے. یہ رجحان جو ہے تبدیل ہونا چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.